अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू डायलॉग और मैं हूं हैदर मेहदी। पीटीआई की हुकूमत को तकरीबन 7 महीने हो गए हैं, तब्दीली के नारे से आई थी। बहुत वादे किए हैं, महंगाई कम करना, गुर्बत मिटाना, 8 खरब टैक्स जमा करना, घर बनाना, कानूनी इस्लाहात करने, पुलिस के रिफॉर्म्स करने, हुकूमती इदारों को ठीक करना, लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम लाना और सिविल सर्विस रिफॉर्म, नौकरशाही, अफसरशाही जिसको कहते हैं, उसको ठीक करना। इन सब चीज़ों की का जवाब देने के लिए ख़ास तौर पे जो एक आम आदमी, एक हमारा जो शहरी है, वो कहता है कि भाई मुझे बताएं, मुझे नौकरी कब मिलेगी, क्योंकि मेरी और मेरे बच्चों की तालीम कब ठीक होगी, हमारे यहाँ सेहत का निज़ाम कैसे ठीक होगा कि मैं हस्पताल जाऊँ, और ये महंगाई का जो एक पहाड़ है ये कब टूटेगा। ये सारे मसले हैं जो एक आम पाकिस्तानी के हैं। इन सवालों के जवाब देने के लिए हमने एक ऐसी शख्सियत को दावत दी है जो हुकूमत के रिफॉर्म एजेंडा को लीड कर रहे हैं। हमारे आज के मेहमान एस्टेब्लिशमेंट एडवाइज़र जनाब अरबाज शहजाद साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। अरबाज साहब, थैंक यू। अरबाज साहब, ये बहुत बड़ी जो मैंने कॉन्टेक्स्ट किया, बहुत इसमें चीज़ें हैं। एक जो सबसे ऑब्वियस है वो है सिविल सर्विस रिफॉर्म और अफसरशाही का निज़ाम को चेंज करने के लिए उसके ऊपर बड़ी क्रिटिसिज्म आ रही है कि जी वो प्रोबेशन की बात हो रही है, बल्कि कुछ लोग कहते हैं कि ये ज़्यादा पोलिटिसाइज़ कर दिया गया है ब्यूरोक्रेसी को। तो इससे शुरू करते हैं, बिकॉज चूँकि आप ख़ुद भी एक फॉर्मर ब्यूरोक्रेट हैं, तो इसके मुतालिक ज़रा पहले बताइए, फिर हम दूसरी चीज़ों पे आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी। सबसे पहले तो मैं जो एक स्टेटमेंट देना चाहता हूँ, जो कि प्राइम मिनिस्टर हर वक्त इस बात को एम्फेसाइज करते हैं, इज़ बेसिकली द प्रिंसिपल ऑफ मेरिटोक्रेसी। ठीक है, ये बात तो मेरे ख्याल में हमें अब 7 महीने हो गए हैं, कम से कम हमें एक्सेप्ट करने चाहिए कि अब तक एज़ फार एज सिविल सर्विस इज़ कंसर्न जितने भी हमने फ़ैसले किए हैं, और उसमें मेरा काफ़ी रोल है, हमने एब्सोल्युटली मेरिट को सामने रखा है जी। और वो मैं आपको आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करूँगा, बिकॉज इस पे भी सवाल उठे हैं। जी हाँ। देखें जी, आपने एक क्रिटिसिज्म की बात की, वो बिल्कुल बजा है क्रिटिसिज्म करना। बेसिकली हमने तो कहा था ना कि हमने चेंजेस लानी है, रिफॉर्म्स लानी है फॉर द बेटर। ठीक है, और सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो सिविल सर्विस रिफॉर्म्स हैं। ठीक, उसमें ये बाकी इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स भी अब आ रही हैं, मतलब इसी से सारा निज़ाम चलता है। सारा निज़ाम चलता है जी। देखें जी, एसेंशियली अगर आप देखें ना, मैं ख़ुद ब्यूरोक्रेट रहा हूँ, एसेंशियली अगर आप देखें, ऑल पॉलिटिशियंस आर नॉट बैड। सही बात है, बिल्कुल सही। एंड सिमिलरली ऑल ब्यूरोक्रेट्स आर नॉट क्लीन। सही बात है, हाँ, ठीक है, अच्छे भी हैं, ख़राब भी हैं। अच्छे भी हैं, ख़राब भी हैं। मैं 30 साल पहले अगर आपको बात बताऊं, 30 साल पहले अगर हम कहते थे कि जी आप ज़रा हमें कोई करप्ट ब्यूरोक्रेट्स बताएं, तो हम गिनते थे 1 2 3 वो है मैक्सिमम 4 3 4। वाकई अभी जब हम पोस्टिंग्स नॉर्मली करते हैं, व्हेन वी लुक एट द लिस्ट ऑफ द इंडिविजुअल्स, और जो रेपुटेशन और परसेप्शन भी है, हाँ, उसमें जब हम कहते हैं कि जी क्लीन भी हो और कॉम्पिटेंट भी हो, बहुत कम होते हैं। ऑनेस्टली मैं बताता हूँ, इट्स सो डिफिकल्ट टू फाइंड एक अच्छा आदमी भी हो, काम करने वाला भी हो, और करप्ट भी ना हो, है, लेकिन बहुत कम है, बहुत कम। सो ये तो निज़ाम का इसका मतलब है बिल्कुल डिस्ट्रक्शन हो गई। सो जिस तरह डिटेरियोरेशन जनरल सोसाइटी में हुई है, सर्विसेज में भी हुई है, ओवरऑल निज़ाम में भी हुई है जी। सो ये हमें जहन में इसको रखना चाहिए, ठीक है ना जी। हम जब प्लेसमेंट्स करते हैं ना, जो हमने यही जो हमारे पास जो पूल है, उसी पूल में से करना है, बाहर से तो नहीं ला सकते। सही बात। सो दैट हैज़ टू बी, उसको आपको जहन में ऑब्वियसली रखना पड़ता है। ठीक, हमने जब प्लेसमेंट शुरू में की, आपने देखा होगा उस पर काफ़ी क्रिटिसिज्म आई थी कि जी आपने पिछले गवर्नमेंट के जो चहीते थे उनको लगा दिया। सही है, ठीक है। FBI का चेयरमैन खास तौर पे बड़ी क्रिटिसिज्म आई थी। जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, हाँ, कि हमारे पास एक पूल है, हाँ, उसी में से लेना है, उसी पूल में से लेना है, और उसी में से हमने अच्छे कोशिश हमने ये की कि सबसे पहला जो क्राइटेरिया है वो इंटेग्रिटी का होना चाहिए, और उसके साथ साथ फिर कॉम्पिटेंस का होना चाहिए। तो ये कम्बिनेशन इज़ नाउ बिकमिंग वेरी रेयर, ठीक है जी। हाँ, और बहुत कम लोग इसमें हैं, लेकिन बहुत कम है फ्रैंकली। इसलिए हमने फिर ये नहीं देखा कि ये पिछले गवर्नमेंट के साथ बहुत करीबी था या नहीं था। हमने सिर्फ ये देखा कि ये कॉम्पिटेंट है
اور ایماندار ہے. سو ہم نے یہ کیا. سو اس سے زیادہ اور آپ میریٹوکریسی کیسے کر آئی مین ہاؤ ڈو یو امپلیمنٹ دا پرنسپل آف میریٹوکریسی, اس سے زیادہ کیسے کر سکتے ہیں, ہم نے نہیں دیکھا. تو اچھا پھر آپ نے یہ پلیسمنٹ کی بات کی. ٹھیک ہے جی, ایک پلیسمنٹ کمیٹی ابھی بنی ہے, جو میں نے آپ کو شاید پہلے بھی کہا تھا کہ ایک سمری واز ان دی کیبنٹ, وہ اپروو ہو گئی ہے. اس میں ٹینیور ہے, ٹینیور پروٹیکشن ہے. یہ ایک سب سے پہلے بڑا ایشو تھا بیوروکریٹس کا کہ جی وہ ان کے ٹینیور پروٹیکٹ نہیں ہوتے, دے کین بی ٹرانسفرڈ اینی ٹائم وغیرہ وغیرہ. یہ جو ہے یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ جو کیبنٹ نے اپروو کیا, ہم نے اپنے آپ کو وی ہیو سارٹ آف باؤنڈ آور سیلف, ہم نے اپنے آپ کو باندھ دیا ہے. ٹھیک ہے, یہ خود کیا ہے ہم نے کہ فار دا فرسٹ 6 months جی اس میں دیر از نو ورڈ آف پروبیشن, بیکاز گریڈ 21 22 کے لیے کوئی پروبیشن نہیں ہوتا. پروبیشن صرف جب آپ سٹارٹ کرتے ہیں سروس اس وقت ہوتی ہے پروبیشن, اس وقت تو پروبیشن کوئی نہیں ہے. تو کیوں استعمال کر رہے ہیں یہ لفظ تو استعمال بالکل نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کیبنٹ کے جو اپروول ہے اس میں کیا ہے یہ 6 مہینے, یہ 6 مہینے یہ ہے, یہ دس از بیسیکلی این ایڈجسٹمنٹ ود ان دیٹ منسٹری اینڈ دین ہز ریلیشن شپ ود دی منسٹر. ٹھیک ہے جی, ٹھیک. اس میں یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ ہم کلیم کرتے ہیں کہ یہ دس از اے ڈفرنٹ گورنمنٹ, دس از اے چینجڈ گورنمنٹ. ٹھیک ہے جی, جس میں منسٹرز سب سے زیادہ اکاؤنٹیبل ہیں. ٹھیک. اور سب سے زیادہ اگر آنسریبل ہیں پرائم منسٹر کو, وہ تو منسٹر سے پوچھتے ہیں. ٹھیک, وہ سیکرٹری سے نہیں پوچھتے, وہ سیکرٹری سے نہیں پوچھتے, اور منسٹرز کو وہ دیتے ہیں ٹارگیٹس کہ آپ نے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے وغیرہ. سو امیجن کریں ایک سچویشن کہ منسٹر اور سیکرٹری جو ہے, منسٹر اس طرف جا رہا ہے اور سیکرٹری اس طرف جا رہا ہے, تو یہ کام کیسے چلے گا؟ تو ایک سوال پوچھ لوں. جی. تو ایک یہ اس پہ ایک بحث ہو سکتی ہے, وہ یہ ہے کہ اس سے منسٹر شاید اس سیکرٹری کو لگائے جو اس کی جائز اور ناجائز باتیں دونوں مانے, اور اگر ناجائز باتیں نہیں مانے گا تو منسٹر کہتا ہے جی میرے ساتھ یہ سیکرٹری نہیں چلتا, تو مجھے یہ سیکرٹری نہیں چاہیے. اس پہ کیا؟ اچھا, اس کا بھی ایک طریقہ آپ کو بتاؤں, یہ بیسیکلی عام لوگوں کو نہیں پتا. دا پروسیس یہ ہے, ابھی ہم نے اسٹارٹ کیا, ہم نے ایک میٹنگ, وی ہیڈ دا میٹنگ اونلی یسٹرڈے, دا فرسٹ میٹنگ. ٹھیک ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ لیٹس سے ایک منسٹری خالی ہوتی ہے یا ہو رہی ہے, مطلب سیکرٹری کی جگہ خالی ہو رہی ہے, اس میں یہ کمیٹی بیٹھتی ہے, آئی چیئر دیٹ میٹنگ. اس میں ایک منسٹر ہیں شفقت محمود صاحب, ہی از آلسو اے فارمر بیوروکریٹ. ٹھیک ہے, وہ بھی سمجھتے ہیں. سیکرٹری ٹو پی ایم ہوتے ہیں اور سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. نا سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کم وہ ایک پینل دیتے ہیں ہمیں. ٹھیک ہے, کہ جی ہمارے خیال میں یہ جو ہے یہ موضوع ہیں. ٹھیک ہے, اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے اینڈ اس کے سارے ڈوزیز وغیرہ دیکھتے ہیں ہم. دین اور دین ہز ریپوٹیشن اس وزارت کا منسٹر بھی ہوتا ہے. اچھا, اسی وزارت کا منسٹر بھی ہوتا ہے اس کمیٹی میں. بالکل. اچھا, اس کی بھی ایک ووٹ ہے. اس کا بھی ایک ووٹ ہے. ناؤ اف دیر از اے کنسنسس اگر ہوتی ہے کمیٹی کی اور منسٹر کی تو پھر تو ٹھیک ہے. لیٹس سے اف دیر از نو کنسنسس, ٹھیک ہے, منسٹر ایک آدمی مانگ رہا ہے اور کمیٹی کا یہ خیال ہے کہ نہیں جی ہمارے خیال میں یہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی, صحیح. تو دین وی وڈ سینڈ دونوں کا ڈائیورجنٹ ویو ہم بھیج دیتے ہیں پرائم منسٹر کو. ٹھیک ہے, اور پرائم منسٹر فیصلہ کریں. پرائم منسٹر فیصلہ کریں. ہم کمیٹی کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, منسٹر کا یہ ہے, اور منسٹر کا یہ ہے, the prime minister should take a decision. تو ارباز صاحب یہ تو ذمہ داری پھر عمران خان صاحب کی ہوئی کہ اگر کل سیکرٹری غلط لگا. ان کیسز یہ مطلب ایسے کیسز شاید اتنے نہیں ہوں گے, لیکن میں صرف یہ کروں کہ اس پہ بڑی ڈیلیبریشن ہوتی ہے. اچھا, اس سے پہلے کیا ہوتا تھا, پہلے پریکٹس کیا تھا, لیٹس سے لاسٹ گورنمنٹ میں یا اس سے پہلے گورنمنٹ میں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے, ایک آدمی ہوتا تھا سیکرٹری ٹو پی ایم. وہ اس کی زیادہ تر جو میں نے دیکھا ہے, کون لگتا تھا سیکرٹری, یا اس کے بیچ پیٹس لگتے تھے, اچھا, یا اس کے دوست لگتے تھے, ٹھیک ہے, یا لائلسٹ لگتے تھے اس کے. بس یہ 3 کرائٹیریا تھے. کوئی کمپیٹنس کی بات نہیں ہے, کرپشن کی کوئی بات, اس میں اگر کوئی آ گیا اس میں فٹ ہو گیا تو کمپیٹنٹ بھی آ جاتے تھے. میں نہیں کہتا ہوں کمپیٹنٹ بھی آ جاتے ہیں, اس میں شک نہیں ہے, لیکن کرائٹیریا یہ ہوتا تھا, یو ہیڈ ٹو بی کلوز ٹو ون انڈیویجول, اس کے بیچ میٹ ہونا چاہیے. اب دیکھ لیں, آپ ریکارڈ دیکھ لیں, پچھلے گورنمنٹ کا دیکھ لیں, اس سے پچھلے گورنمنٹ کا دیکھ لیں, یہ کرائٹیریا تھا. تو اس کو آپ کیا کہتے ہیں, اس کو آپ میرٹ کہتے ہیں. نہیں, میرٹ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ جو ہے, یہ جو ہم نے بنایا, اس پہ پراپر ڈیلیبریشن ہوتی ہے, اور 5 لوگوں کی ڈیلیبریشن ہوتی ہے, اور
information is given by the secretary establishment who has all the record. So मेरा ख्याल में ये, और दूसरी बात है कि इसमें ओनरशिप आ जाती है, अगर आप देखें ना, मिनिस्टर की ओनरशिप आ जाती है। हाँ, अगर वो शामिल है इस फैसले में, उसमें शामिल है तो मिनिस्टर की ओनरशिप आ जाती है। तो क्या आप इन लोगों को इंटरव्यू के लिए भी बुलाते हैं, जिस तरह फौज में होता है या कहीं और होते हैं इदारों में होता है, बुलाने के लिए कि रिकॉर्ड अलावा देखने के हम बुला के ज़रा इंटरव्यू भी कर लें? वैसे मोस्ट ऑफ देम जितने सेक्रेटरीज को तो नॉर्मली हम जानते हैं, मोस्ट ऑफ देम, मैं तो मोस्ट ऑफ देम आई नो देम, और उनकी हमारी इंटरेक्शन होती रहती है सबके साथ, तो अगर ज़रूरत पड़ी है तो हम बुला भी सकते हैं, इसमें कोई ऐसी इशू तो नहीं है। ठीक, और ये मुझे बताएं उसके अंदर कितना क्राइटेरिया ये होता है कि इस बंदे को इस महकमे में जहाँ पोस्ट कर रहे हैं इसका कोई इसको तजर्बा है या नॉलेज है? तो यही तो मैं कह रहा हूँ, इसी पे तो डिस्कशन होती है ना जी। अच्छा, जो पैनल आता है, पैनल तो एस्टेब्लिशमेंट से आता है ना जी, और वो इसी चीज़ को देखता है कि इसकी पास्ट परफॉर्मेंस क्या रही है, पास्ट वहाँ पे कहाँ एक्सपीरियंस क्या रहा है। सो एक तरीके से ये हो रहा है, पहले कोई तरीका ऐसा होता नहीं था, तो कम से कम हमने एक सिस्टम डाल दिया, हमने एक सिस्टम बना लिया है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये भी है इन केसेस जहाँ पे लेट्स से द मिनिस्टर सेज आफ्टर अ फ्यू मंथ्स कि जी मुझे ये सेक्रेटरी पसंद नहीं है, वजह तो वो इट विल नॉट बी अ विम्सिकल डिसीजन, वो तो नहीं कर सकता, मुझे नहीं पसंद आया जी, वो उस कमेटी को फिर आएगा। द कमेटी विल आस्क द मिनिस्टर कि जी आप जरा बताएं प्रॉब्लम क्या है। सो हम कोशिश, अगर इफ द कमेटी इज कन्विंस्ड कि देयर आर सीरियस रीजंस, ठीक है, इफ नॉट देन द कमेटी विल टेक इट्स ओन डिसीजन। सो हमने कोशिश की है कि एक तरीके से करें, इट्स नॉट विम्सिकल, नहीं होगा कोई डिसीजन। मतलब उसके अंदर मिनिस्टर की पर्सनल कोई लाइक्स और डिसलाइक, खैर एक तो ये ज़रूर है कि अगर आपका मिनिस्टर हो आपके साथ एक पर्सनल रेपो भी होना चाहिए, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि वज़ीर है वो अपना उसने कोई ऐसे काम करवाने थे जिस पर मिनिस्टर सेक्रेटरी ने रेजिस्ट किया और कहा कि जी मेरे हिसाब से ये रूल्स ऑफ बिज़नेस के ख़िलाफ़ है, ये आप मत करें, अगर आप करेंगे तो ये आपके लिए भी ठीक नहीं, हमारे लिए भी ठीक नहीं, फलाने भी ठीक है। हो सकता है ना, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। हाँ, लेकिन वैसे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इस गवर्नमेंट में ये करना मुश्किल होगा फॉर अ मिनिस्टर, ये मज़े होगा, इट्स नॉट ईजी। अच्छा, मैंने एक सवाल पूछना है, वो आपके ज़ात से थोड़ी मुताल्लिक़ है। वो कहते हैं कि जी अरबाब साहब ने जो अपने उनके जानने वाले कुछ लोग थे जिनके साथ उन्होंने काम किया, उन्होंने उनको कुछ फेवर किया। एक ब्रेक लेता हूँ, तो इसमें आपसे ये सवाल पूछता। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, देन विल कम बैक। थैंक यू वेरी मच। जी, वेलकम बैक पाकिस्तान। थैंक यू। अरबाब साहब, एक हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि एक तासुर है कि जी अरबाब साहब चूँकि ख़ुद ब्यूरोक्रेट है, लोगों के साथ काम किया है, तो अपने जो जाने पहचाने लोग हैं उनको पहले उन्होंने नवाजा और बाद में उन्होंने ये देखा। इसके मुताल्लिक़ क्या कहेंगे आप? मुझे तो याद नहीं पड़ता कि मैंने किसको लगाया, वैसे मुझे याद नहीं है। अच्छा, अगर किसी ने कहा भी है, मैंने तो ऐसे लोग भी लगाए कि जिनको ऑनेस्टली मैंने कभी देखा भी नहीं था, एंड मैं आई डोंट नो हाउ डू आई प्रूव इट। ऐसे सेक्रेटरी भी लगे हैं जिनकी सिर्फ मैंने रेपुटेशन पता की थी और मेरा ख्याल था कि वो अच्छे हैं, तो हमने उनको लगा दिया। आई विल जस्ट गिव यू वन एग्जांपल, ज़्यादा। माय ओन कज़न, अच्छा, हु वाज अ ग्रेड 22 ऑफिसर, ठीक, नॉट ओनली माय कज़न, इस हुकूमत है पिछली गवर्नमेंट में, ठीक है, माय कज़न एंड आल्सो माय ब्रदर इन लॉ। ठीक है जी, ग्रेड 22 का अफसर, वो सेक्रेटरी हाउसिंग था विद द प्रीवियस मिनिस्टर अकरम खान दुरानी। अच्छा, ठीक है, ही फेल आउट विद द मिनिस्टर, ठीक, बड़े सीरियस उसके डिफरेंसेस हुए। इट्स ऑन रिकॉर्ड में इसलिए ये बात कर रहा हूँ। ठीक है, उसको उन्होंने हटा दिया, OSD कर दिया। ठीक है, उसके बाद इलेक्शंस हुए, वो OSD रहा। देन केम आवर गवर्नमेंट। ठीक है, ठीक। मैंने सिर्फ इसलिए उसको नहीं लगाया कि नंबर 1 ही वाज माय कज़न, एंड सेकेंडली उसका टाइम थोड़ा रह गया था, कोई 4-5 महीने रह गए थे, तो मैंने इसलिए नहीं लगाया। तो मैंने तो कोशिश ये की कि बल्कि आई थॉट आई वाज बीइंग अनफेयर टू हिम। हाँ, कि मतलब चूंकि रिश्तेदार था तो मारा गया, तो मैंने नहीं किया, मैंने नहीं लगाया। ही रिटायर्ड एज एन OSD बाय द वे। अच्छा, रिटायर्ड एज एन आपका ब्रदर और कज़न। यस। अच्छा, ये बड़ी ज़बरदस्त बात, इसको याद छोड़ देते। ठीक है, ये एक तासुर था, मैंने कहा कि नाज़रीन तक हमें पहुंचाना चाहिए, बिकॉज ये बातें चैटर जिसको कहते हैं ना, चैटर, वो चैटर ज़रा ये। अच्छा, इस निज़ाम के ऊपर मैं एक सवाल पूछ के फिर मैं आगे चलना चाहता हूँ। थोड़े और जो बड़े सब्सटेंटिव इश्यूज़ हैं हमने बात करनी है।
लोकल गवर्नमेंट की। ये बताइए कि चूँकि आपने जो एक शुरू में बात की, इतनी खौफनाक बात है कि एक कॉम्पिटेंट और करप्शन फ्री हमें बंदे मिलते नहीं हैं, और ये निज़ाम को तो फिर कैसे चलेगा कैसे? अगर हमारे पास बंदे ही इतने थोड़े हैं तो ये हम चलाएंगे कैसे? आपका रिफॉर्म एजेंडा इम्प्लीमेंट कैसे होगा? ये जो है ना, ये बड़ा वेरी वैलिड क्वेश्चन। मेरे ख्याल में हमने इन ऑफिसर्स को जिस तरह मैंने कहा, इसमें अच्छे लोग तो हैं, इसमें शक नहीं है, कॉम्पिटेंट भी हैं। ये जो कम्बिनेशन मैंने बताई ये ज़रा थोड़ी सी अब पहले ज़्यादा थी, अभी कम हो गई है। बट आई थिंक ऑफिसर्स लुक टू द टॉप, ठीक है ना, कि ऊपर क्या हो रहा है। आई मीन हमारे क्या, अगर कॉन्टेक्स्ट नहीं है करप्शन करने का तो बंदा नहीं करेगा, वो नहीं करेगा। और ऊपर आप देखें, ऊपर आपकी लीडरशिप क्या कर रही है, बेसिकली लीडरशिप का क्या, उनका मिशन क्या है, उनके इंटरेस्ट क्या है। तो फ्रैंकली हमारे तो कोई इंटरेस्ट नहीं है। मतलब फाइनेंशियल इंटरेस्ट तो आपने देख लिया किसी का। आई मीन सबसे ज़्यादा जो एम्फोसिस है और मेरे ख्याल में जो विजिलेंस है इज़ बेसिकली ऑन करप्शन। तो आई एम श्योर के आई मीन ब्यूरोक्रेट्स दे आर ऑल 35 साल उनकी सर्विस होती है, दे आर मैच्योर पीपल। तो अगर एनवायरनमेंट ऐसा मिले, मेरे ख्याल में इस तरफ रुझान जाएगा भी नहीं। आई डोंट थिंक सो। और अगर उनके ऊपर कोई प्रेशर भी ना आए गलत काम करने का तो फिर बहुत मुश्किल होता है। ये आपने बात वैसे बड़ी सही की है। मैं भी 30-35 साल से चेंज मैनेजमेंट में हूँ। बहुत हमने भी ये देखा है कि वही लोग जो बिल्कुल काम नहीं करते और निकटू जिनको समझा जाता है, अगर अच्छी लीडरशिप मिल जाए ना, बिल्कुल सही, वो बिल्कुल दे परफॉर्म। और अच्छे लोग, उन्हें अगर करप्ट लीडरशिप मिल जाए ना तो वो दूसरी लाइन पे चल पड़ते हैं। सही बात। ये एक चीज़ फिनोमेना है, यूनिवर्सल फिनोमेना। अच्छा चले, इस पे आपने जो सिविल सर्विस रिफॉर्म पे और कोई बात आपने इस पे करनी है? मैं ज़रा आपसे 2-4 और इसमें सर मैंने आपको ये बताना है कि सिविल सर्विस रिफॉर्म जो है वो हमने एब्रप्ट ऑब्वियसली हम नहीं करना चाहते, ना करना चाहिए। हम फेजेस में कर रहे हैं। अभी नेक्स्ट कैबिनेट में रूल्स ऑफ बिजनेस पे कुछ, जिसको हम ओवरऑल आई मीन वी आर मेकिंग अ कंप्लीट अमेंडमेंट। सब काफ़ी जो 1973 के बाद कोई एक फुल एक्सरसाइज नहीं हुआ, वो हमने कर लिया है। टास्क फोर्स ने की है बेसिकली, और उसको हमने एग्जामिन करके इट्स गॉन टू द कैबिनेट। सो होपफुली नेक्स्ट कैबिनेट में या उसके बाद कैबिनेट में ये हो जाएगा। इस तरह बाकी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल अपॉइंटमेंट ऑफ CEOs ऑफ द स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस। जी, ये जो सरमाया पाकिस्तान कंपनी आपकी, एक तो सरमाया पाकिस्तान अलग है, फिर अलग जो इंस्टीट्यूशन इनसे बाहर है, गैस वगैरह की बात आप करें, जो बाहर है, उसके लिए एक समरी कैबिनेट में आई है लास्ट कैबिनेट में। किस बेसिस पे हो गया, अभी हमने उसको ट्रांसपेरेंट टास्क फोर्स ने बेसिकली किया है। तो वो कैबिनेट में आई है, वो लॉ मिनिस्ट्री के पास है। आई थिंक नेक्स्ट कैबिनेट में वो आने वाली है। तो उसका एक प्रोसेस बड़ा क्लीन ट्रांसपेरेंट प्रोसेस उसका आ जाएगा। उससे अच्छे लोग आएंगे ऑब्वियसली। उससे आप कोशिश, मकसद ही यही है कि लोग अच्छे हैं। मतलब अगर आप इंस्टीट्यूशंस में मेरिट पे लोग लें, सारे इंस्टीट्यूशंस में, इट विल मेक अ बिग डिफरेंस। नहीं, इट विल मेक द डिफरेंस। इट विल मेक अ बिग डिफरेंस। होता ही वो है कि वहाँ सही बंदा है, वो सही प्रोसेस बनाता है। अगर टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करनी है वो सही करता है, सही लोग रखता है अपने नीचे, और उसके बाद काम देखें ना, एक आपने बोर्ड ठीक करने, बोर्ड में ठीक लोग लगाने, एंड देन उनका जो नीचे इंडिविजुअल्स हैं, जो चीफ एग्जीक्यूटिव्स हैं, उनको अगर आप सही लगा लें, बहुत बड़ा फ़र्क आएगा। आखिरी सवाल इस पे, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन देंगे सिविल सर्वेंट्स को जो 73 से पहले होती थी? मेरे ख्याल में उस पर कोई डिस्कशन तो ही है, लेकिन हमने जिस तरह बताया ना, हम एक तरीके से जा रहे हैं। एक टास्क फोर्स बनी है जिसमें डिफरेंट लोग हैं, डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ, उसमें प्राइवेट सेक्टर से भी हैं। आई मीन बेसिकली रिकमेंडेशंस हमें वो दे रहे हैं। ठीक है ना जी। ये जो टेन्योर प्रोटेक्शन का है, दिस इज नॉट अ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन, बट एक प्रोटेक्शन तो है ना जी। रूल्स ऑफ बिजनेस में है आपके। हमारे कैबिनेट ने अभी इसमें फैसला कर दिया ना। ठीक है। और ये 3 साल का टेन्योर जो था, इसको 2 साल पे क्यों किया? ये क्या वजह थी? देखें, अगर आप देखें ना, अगर आप द लास्ट 5-10 साल का देखें जी, तो टेन्योर नॉर्मली 1.5 साल का हो गया है। उससे भी कम हो गया, कहीं तो बहुत कम हो गया जी। तो हमने उसको कहा कि लेट्स बी प्रैक्टिकल। 2 साल का तो हमने कर दिया है, बट 1 ईयर बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस 3 साल का हो जाएगा। बट इस तरह नहीं कि 2 साल और ख़त्म।
ایک اور سال جو ہے وہ اوبیسلی آن دا بیسس آف ہز پرفارمنس ریویو تو 3 سال ہو سکتے ہیں. ارباب صاحب ٹائم تو اتنا ہی لگتا ہے نا ایک سیکرٹری کو کام سمجھنے میں, کام پالیسی بنانے میں, اس کو ایکسیکیوٹ کرنے میں. 2 سال میں تو وہ آدھے پونے میں ہوگا وہ. چلیں ٹھیک چلتے اس کے پر. ابھی آ جائیں ارباب صاحب, ہمارا جو سب سے بڑا ایجنڈا ہے آپ کا غربت ختم کرنے کا, پاورٹی ایلیویشن کا, اس پر ہم کہاں کھڑے ہیں اس وقت؟ اب یہ اگر آپ دیکھیں نا, یہ پرائم منسٹر کا سب سے جو میرے خیال میں جو سب سے زیادہ پیشن ہے نا, وہ اس سبجیکٹ پہ ہے. اور بہت زیادہ ہر ایک آئی مین ان ایوری کیبنٹ ان ایوری ہر ایک میٹنگ کانفرنس میں یہ بات ضرور کہتا ہے. اینڈ ہی وہ ایگزامپل بھی چائنا کا دیتے ہیں کہ جی چائنا نے یہ کام کر کے دکھایا, غربت سے نکال دیے. اب اس کے لیے ایک بہت بڑا پروگرام آلریڈی بن چکا ہے, اینڈ آئی تھنک اسی مہینے اس کو انویل کریں گے پرائم منسٹر. ریئلی؟ جی ہاں, اس میں پاورٹی ایلیویشن کا ایک اوور آل جتنے بھی ہمارے پاورٹی ایلیویشن سے ریلیٹڈ جتنے بھی محکمے ہیں ان کو ایک روف کے اندر لے آئے ہیں. اس کا ایک کاؤنسل بن گیا ہے. ٹھیک ہے, اس اے کوآرڈینیشن کاؤنسل. اور دین یہ تو سٹارٹ کرنے کے لیے اس کے بعد دیر از اے تھنکنگ کہ بھئی اس کی سب کے لیے سب کا ایک روف کے نیچے لانے کے لیے ایک اتھارٹیز کی بن جائے. یہ بھی ایک ڈسکشن چل رہی ہے. یہ بہت ضروری ہے. بٹ جتنے بھی ادارے ہیں ٹو اوائڈ ڈپلیکیشن وغیرہ وغیرہ اینڈ ویسٹ بیسیکلی سب کو ایک اس کے نیچے لایا جا رہا ہے. اور اس کی اناؤنسمنٹ پرائم منسٹر اسی مہینے کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے اس پہ آپ سے تھوڑی سی پوچھنا ہے کہ اس کی جو ایکسیکیوشن اور امپلیمنٹیشن ہے وہ کب ہوگی اور اس کا کیا اثر کب ہوگا. تو ایک بریک میں لے لوں, پھر ہم اس پہ آتے ہیں. ناظرین, ہم نے ایک بریک لینی ہے, ویل کم بیک. تھینک یو. ویلکم بیک پاکستان. ارباب صاحب, ہم بات کر رہے تھے غربت کی. میں ایک بروکن ریکارڈ کی طرح یہ بار بار ریپیٹ کرتا ہوں, ہر وزیر جو آتا ہے میں ان سے کہتا ہوں کہ ایک صاحب ہیں پاکستان میں, ان کا نام ہے ڈاکٹر امجد ثاقب. وہ چلاتے ہیں اخوت. اخوت نے 72 بلین روپے کے لونز دیے ہیں سب سے غریب طبقے کو. 99% ان کا ریٹرن ہے. اور جتنا وہ غربت کو سمجھتے ہیں پاکستان میں کوئی اور نہیں سمجھتا. چاہے آپ پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کو لے لیں, BISP والے لوگ لے لیں, کسی کو بھی لے لیں, ان کو میں نے کہیں ویزیبل نہیں دیکھا. آپ کے جو یہ پاورٹی ایلیویشن کا گرینڈ ایجنڈا ہے نا وزیر اعظم کا, اس کے اندر ایک کلیدی کردار میرا اگر نظر میں, آپ نے اگر کوئی کاؤنسل بنانی ہے, میں ایک مشورہ تو نہیں دے رہا, ایک رائے ہے, اگر ڈاکٹر امجد اس کے اندر میجر کمپوننٹ ہونا, وہ اس پاکستان کے اندر اتنا بڑا ایفیکٹ کر سکتے ہیں, امپیکٹ کر سکتے ہیں وزیر اعظم کے اس پروگرام میں کہ وہ یہ غربت جو اگر 10 سال میں ختم ہونی ہے نا, یہ 5 سال میں ختم ہو جائے گی. نہیں, ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا رول ہے اس میں, آئی ایگری. اور یہ جتنی بھی ڈسکشنز ہوئی ہیں, ہی ہیز بین پارٹ آف دس ڈسکشن. ویسے اس میں یہ آیا ہے, آئی مین ہم نے خود ان کے ساتھ ڈسکشن, پرائم منسٹر کے ساتھ کافی میٹنگز میں یہ رہا ہے. لو کاسٹ ہاؤسنگ پہ بھی ان کے کوئی پروپوزلز ہیں جو انشاءاللہ وہ میٹیریلائز ہوں گے. کچھ انہوں نے آلریڈی کام شروع کیا ہوا ہے کچھ عرصہ پہلے فاٹا میں آن لو کاسٹ ہاؤسنگ. جی اس کو ہم وہ فاسٹ ٹریک کر رہے ہیں, ہم فاسٹ ٹریک کر رہے ہیں, ان کی ریسورس بڑھا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو وہ ہی از ڈیفینیٹلی آن آر ریڈار. ٹھیک ہے. یہ جو آپ نے بات کی نا ہاؤسنگ کی, میری ایک ان سے بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا کہ میرے پاس 3 ملین 30 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو کہ گھر بنانا چاہتے ہیں. ان کے پاس اپنے پلاٹ ہیں 1-1.5 مرلے کے, 2 مرلے کے, 5 لاکھ سے 8 لاکھ روپے دیتے ہیں. 12 سے 18 مہینے میں ان کا گھر ہو جائے گا, 2 کمرے, 1 کچن اور 1 باتھ روم, جو کہ UN کے اندر ہوتا ہے. تو میں نے کہا تو 50 لاکھ میں سے تو 30 لاکھ یہ ہو گئے, اور آپ کہہ رہے ہیں 12 سے 18 مہینے میں, کہتے ہیں میکسیمم 2 سال میں ہم 30 لاکھ گھر دیں. تو اب میری ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر یہ انسان آ جائے نا آپ کے ساتھ تو بہت بڑا ہوگا, اس کو چھیتے. لیکن میں فاٹا کی بات کی اور ان کے فاٹا ایک
زخم ہے پاکستان کے اوپر زخم, اور بہت لوگ سفر کیا ہے, بہت سفر کیا, آج صرف نہیں 25-30 سال سے, وہ یہ زخم ہے جس کے اوپر مرہم پٹی کرنا اور اس کے ریفارم کرنا بہت ہائی ایجنڈا, بیکاز اس میں پاکستان کی ایگزسٹنس کے اوپر اس کا امپیکٹ ہے اگر فاٹا جو ہے ہم نے قابو نہ کیا. کیا کر رہے ہیں اس کے متعلق آپ؟ آئی تھنک بالکل میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. فاٹا پہ جتنا ہم زیادہ ایمفیسس لیں وہ کم ہے نا. ٹھیک ہے جی. فاٹا میں کافی مطلب ہے کہ کافی ڈسپلیسمنٹس ہوئی ہیں, کافی لوگ در بدر ہوئے ہیں فار ایئرز, زندگیاں ختم ہوئی ہیں, اینڈ بارڈر ایریا ہے وہاں پہ اور کوئی روزگار نہیں ہے. آئی مین سو بالکل وہ بہت بری حالت میں ہے, اس میں شک نہیں ہے. فاٹا کا جو انیشل مرجر کا پلان تھا نا جی, وہ اگر آپ دیکھیں جو پچھلے گورنمنٹ میں بنا تھا وہ تھا ٹرانزیشن آف 5 ایئرس, ٹھیک ہے, فالوڈ بائی مرجر. 5 سال تک انتظار کریں گے, اس کے بعد مرجر کریں گے. 5 سال آپ ٹرانزیشن کریں گے, بیکاز وہ ٹرانزیشن میرے خیال میں بہت ضروری تھی. آئی تھنک دیٹ واز اے ویری سینسیبل تھنگ ٹو ڈو. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ سارے سسٹمز آپ نے چینج کرنے ہیں. ٹھیک ہے, وہ تو پولیٹیکل ایجنٹ کا نظام, خاصدار, لیوی, دیکھیں اس میں بہت چیزیں ہیں. ابھی فار ایگزامپل اچھا ہوا کیا, پارلیمنٹ نے بالکل لاسٹ ٹینیور ختم ہونے سے کچھ دن پہلے کر دو, انہوں نے جی امینڈمنٹ بل پاس کر دی اور وہ مرجر ہو گیا وداؤٹ دا ٹرانزیشن. سو جب ہم آئے گورنمنٹ میں تو ہمیں ایک ایسی چیز ملی جس کی ٹرانزیشن 5 سال کی ہونی تھی اور تیاری کرنی تھی. ہمیں تیار چیز مرجر ملا کہ جی یہ سارے ختم ہو گئے, یہ پکڑ لو, اب پکڑ لیں جی. سو آپ یو کین امیجن, اور دین ایک نئی گورنمنٹ ہے, ٹھیک ہے جی, نئی گورنمنٹ ہے اور انہوں نے اس کو سنبھالنا ہے. تو اٹس ڈیفیکلٹ, ابھی بھی اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ. سو 5 سال والی ٹرانزیشن کو ہم نے 5-6 مہینے میں اس کو ہم نے کرنا ہے. ٹھیک ہے جی, اور انہوں نے جلتا ہوا کوئلہ آپ کے ہاتھ میں پھینک دے دیا. ٹھیک ہے جی. تو ابھی دیکھیں 6-7 مہینے ہوئے ہیں, 7 مہینے پورے بھی نہیں ہوئے ہیں, لیکن میرے خیال میں جتنا ٹرانزیشن پہ ہم نے کام کیا ہے آئی تھنک اٹ از انپریسیڈنٹڈ. میں انفیکٹ لاسٹ فرائیڈے کو پشاور گیا تھا اینڈ آئی سیٹ ود دی پروونشل گورنمنٹ اینڈ دی چیف منسٹر, گورنر وغیرہ سب کے ساتھ. میں آنیسٹلی آئی واز ویری امپریسڈ دا وے انہوں نے اس کو فاسٹ ٹریک کیا. کیا کیا ذرا بتائیں گے؟ مطلب فار ایگزامپل دیکھیں نا, ایک تو ایک سیپریٹ سیکریٹریٹ تھا ان کا, الگ تھا بالکل, ٹھیک ہے, جو کہ فیڈرل گورنمنٹ اس کو فنڈ کرتی تھی. وہ ختم ہو گیا. انٹائر جتنے بھی ہیومن ریسورس تھا وہ آ گئے پروونشل گورنمنٹ. اچھا, وہ اس کے اندر ضم ہو گیا, وہ سارا ضم ہو گیا. ٹھیک ہے. اب وہ سارا سسٹم کو آپ نے کرنا بھی ہے, چلانا بھی ہے, اور ادھر ڈیولپمنٹ کا کام بھی ہونا ہے, اوور آل پیسے بھی ایلوکیٹ کرنا ہے. اٹس اے ویری کمپلیکس تھنگ فرینکلی اگر آپ دیکھیں. لیکن میرے خیال میں یہ ابھی جس طرح بھی ہوا ہے ایک جھٹکے سے ہوا ہے, لیکن ہو گیا. ٹھیک ہے جی. چلو یہ ہے کہ انتظامی نظام فاٹا سیکریٹریٹ کا جو تھا وہ پروونشل گورنمنٹ میں آ گیا, ایک یہ چیز ہو گئی. ہاں, لیکن ابھی دس از ناٹ دی اینڈ, ابھی تو دس از دا بگننگ نا جی. ایک تو فاٹا میں جو ڈیولپمنٹ لیگ ہے نا وہ اتنا زیادہ ہے کہ اس کے لیے اوبیسلی یو نیڈ ریسورسز. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, ریسورسز چاہیے, پھر آپ کو کیپیسٹی بڑھانی ہے. ٹھیک ہے. ایک فیصلہ یہ بھی ہوا تھا پچھلے جو میں آپ کو اگر روک سکوں یہاں جی, یہ آپ نے ریسورسز کیپیسٹی کی بات کری تو میں نے ایک بریک لینی ہے, اسی کو کرتے ہیں, یہ بہت ضروری چیز ہے. ناظرین, ہم نے ایک بریک لینی ہے, پھر واپس آتے ہیں. تھینک یو. ویلکم بیک پاکستان. لاسٹ سیگمنٹ ہے جی, بہت تھوڑا ٹائم ہے. ارباب صاحب بتائیے, یہ آپ نے بات کی کہ کیپیسٹی بڑھانی ہے, ریسورسز چاہیے, ڈیولپمنٹ بہت پیچھے رہ گئی ہے, کیا کریں گے؟ اب دیکھیں اس میں جو اگر نارمل ڈیولپمنٹ آپ نے کرنی ہے فاٹا کو تقریباً کوئی 23-24 بلین روپے چاہیے ڈیولپمنٹ میں ملتے ہیں سال کے. اچھا, ملتے ہیں اس وقت ملتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہ جتنا بھی جو لیگ ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کو زیادہ ریسورسز کی ضرورت ہے. اس میں پچھلے جو رپورٹ تھا اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ 3%
آف دا ڈویزیبل پول جو ہے، اچھا جو ان کے پاس جاتا ہے پروونسز کے پاس، جو ٹوٹل ڈویزیبل پول جو آپ جس میں فیڈرل گورنمنٹ اور 4 صوبے ہیں، اس کا 3% جو ہے وہ 10 سال کے لیے فاٹا کی ڈیولپمنٹ کے لیے مختص کیا جائے. ٹھیک ہے. فار 10 ایئرز. اور یہ کب فیصلہ ہوا تھا؟ یہ پچھلے جو رپورٹ تھی اس میں فیصلہ ہوتا ہے، کیبنٹ نے فیصلہ بھی کر دیا نا اس پہ. یہ مطلب پچھلی حکومت کی بات کریں، پچھلی حکومت کی بات. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن اس پہ عمل درآمد ابھی تک نہیں ہوا ابھی تک نہیں ہوا. ٹھیک ہے جی. اس کا یہ تھا کہ پنجاب نے، کے پی نے، سب نے اپنا کم کر کے، بلوچستان نے اپنا شیئر دینا تھا. تو ٹوٹل شیئر اگر آپ تینوں اور فیڈرل گورنمنٹ بھی اوبیسلی تینوں شیئر ملائیں تو دس کمز ٹو اباؤٹ 128 بلین روپیز سالانہ. یہ ملنا تھا، یہ ملنا ہے. ٹھیک ہے جی. 128 ارب روپیہ. جی ہاں. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس میں ایشو یہ ہے کہ دا پروونسز ہیو ٹو ایگری، دس ہیز ٹو بی بائی کنسنسس. ٹھیک ہے. وہ ابھی سندھ گورنمنٹ ریلیکٹنٹ ہے. کیوں؟ فار ریزنز آئی ڈونٹ نو. وہ کہتے ہیں جی ہم نہیں دیں گے، سندھ کہتا ہے ہم اپنے حصے کا. ابھی تک انہوں نے ہمیں گو ہیڈ نہیں دیا نا جی. اچھا. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ وہ نہیں دیں گے. یونیلیٹرل نہیں کاٹ سکتے. یونیلیٹرل ہم نہیں کر سکتے اوبیسلی. این ایف سی کا جو فارمولا ہے وہ کنسنسس پہ ہے. ٹھیک ہے. ہم نے کیا فیصلہ کیا ہے، اور یہ میرے خیال میں یہ بہت آئی تھنک دس اے ویری میجر ڈیسیجن. اٹس اے ڈیسیجن ان پرنسپل فی الحال. ٹھیک ہے. کہ این ایف سی کی تو ڈسکشنز ہوں گی، وہ پتہ نہیں کب فائنلائز ہوتی ہیں، اس پہ ٹائم لگے گا. تو اگر ہم این ایف سی کا انتظار کریں تو فاٹا رہے گا بس آرام سے، تو ادھر کوئی کچھ کام ہوگا نہیں. ٹھیک ہے. تو ابھی ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے اس گورنمنٹ نے کہ اگر این ایف سی ہوتا ہے لیٹس سے بائی جولائی، بائی اینڈ آف جون تو ٹھیک ہے. اگر نہیں ہوتا تو فیڈرل گورنمنٹ، کے پی اینڈ پنجاب، ہم اپنا 3% دینا ان کو انشاءاللہ شروع کر دیں گے. دس از اے ڈیسیژن ان پرنسپل کہ اگر نہیں ہوا تو ہم تو اپنا 3% جو ہماری طرف which comes to about 100 billion. اچھا 100 بلین آ گیا تو صرف 28 بلین کا فرق رہے گا. مطلب ہے کہ وی آر کمیٹڈ. ہم 100 بلین تو آ گیا نا. پریزیڈنٹ گورنمنٹ، پی ٹی آئی گورنمنٹ از کمیٹڈ. ہم کمیٹڈ ہے کہ ہم نے اس فاٹا کو اٹھانا ہے. بالکل. ٹھیک ہے جی. اینڈ انشاءاللہ یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جب ٹائم آئے گا تو یہ ریسورسز ہم ادھر ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ. تو میرے خیال میں سب سے میجر ڈیسیجن جو ہے، اگر فاٹا والوں کو آپ نے اون کر رہے ہیں نا جی، تو یہ سب سے بڑا ڈیسیجن ہے میرے خیال. یہ تو بہت زبردست بات ہوئی، اور اس کے لیے میں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اگر سندھ اور بلوچستان اس میں شامل نہیں ہونا تو یہ ہماری فیڈریشن کے لیے یہ بدقسمتی ہوگی، ایک بہت بڑی بدقسمتی. بالکل بدقسمتی ہوگی. تو اب اس میں چلے پیسے آ گئے، پلانز بننے شروع ہوئے. مجھے یہ بتائیں، پولیس اور قانون ہے، لا اینڈ آرڈر، ہاں جی، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. وہاں خاصادار ہیں، لیوی 28,000 ہیں. آپ نیا پولیس کا نظام کریں گے. یہ جو بندے ہیں جو ہر ٹرائب سے آتے ہیں نا، جی ہاں، تو ان کا کیا کریں گے آپ لوگ؟ اس پہ بھی کافی کام ہو چکا ہے. جوڈیشری کا تو آلریڈی فیصلہ ہو چکا ہے، لوگ بھی پوسٹ ہو گئے ہیں. ہائی کورٹ نے آلریڈی لوگوں کو، سیشن ججز کو پوسٹ کر دیا ہے فاٹا کے اندر. یس، یہ ویری ریسنٹلی، جسٹ اے فیو ڈیز اگو. بلکہ آج یہ خبر تھی کہ جی ایک کورٹ نے ایک فیصلہ بھی کر دیا ہے. پہلا فیصلہ بھی ہو گیا. پہلا فیصلہ بھی، ہاں. یہ بڑی زبردست چیز. یہ تو آپ بریکنگ نیوز دے رہے ہیں. بریکنگ نیوز ہے. فار دا فرسٹ ٹائم ہمارا جو نارمل جوڈیشل سسٹم ہے اس نے وہاں پہ کام شروع کر دیا ہے. اٹس اے میجر تھنگ فرینکلی. سو دیٹ مینز ان کے جتنے بھی ہمارے ہیومن رائٹس، فنڈامنٹل رائٹس جو بھی ہیں، وہ وہاں اپلیکیبل ہے فرسٹ ٹائم. یہ بڑی بات ہے میرے خیال میں. دوسری بات یہ کہ جو پولیس والا لیویز والا ہے، وہ ایک ایشو تھا. ابھی بھی تھوڑا سا اس میں ایشوز ہوں گے، بیکاز جتنے بھی یہ لوگ ہیں یہ اپنے دے ریپرزینٹ اپنے قبیلے کو ریپرزینٹ کرتے، تو ان کو آپ بالکل سائڈ نہیں کر سکتے. ابھی جی اس پہ انہوں نے جو پروونشل گورنمنٹ نے، کے پی کی گورنمنٹ نے ایک ریگولیشن، ایک آرڈیننس بنا دیا ہے، ٹرانزیشن آف بیسیکلی آف دا لیویز. تو یہ لیویز جو ہے آہستہ آہستہ پولیس میں کنورٹ ہوں گی. ٹھیک ہے. اچھا، ان کو اسیس کریں گے، دیکھنا بھی تو ہے، ٹھیک بھی تو ہوں. اچھا، اور ان کے جو کمانڈنٹس ہوں گے وہ پولیس سے ہوں گے. تو وہ پوسٹنگز بھی ہو گئی ہیں. اچھا. سو گریجولی ہم مطلب کہ وی آر موونگ، مطلب جو 5 سال میں ہونا تھا وہ ابھی ہم نے 5 مہینے 6 مہینے میں تقریباً کر دیا. تو یہ مطلب اس کو ہم نے طریقے سے کرنا ہے اوبیسلی، کہ ہم نے ان کی سینسٹیوٹیز کو بھی دیکھنا ہے، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو نارمل قانون کے ہمارے ادارے ہیں وہ وہاں پہ جانا شروع کر دیں. اور باب صاحب
आप सब एक आखिरी सवाल पूछते हैं उसको छोटा सा, ये जो गरीब आदमी है पाकिस्तान का जो बड़ी होप रखे है आपकी हुकूमत से कि गुर्बत ख़त्म होगी, घर मिलेगा, उसके लिए कोई होप है? अगले कोई 6 महीने में वो कहीं देख सकता है अपने लिए कोई खुशी? देखें, ये जो हाउसिंग हमारा जो बहुत बड़ा, वो भी बहुत बड़ा प्रोग्राम है जी। अगर मैं आपको कहूँ कि अगले 6 महीने में, तो 6 महीने में तो ज़रा बहुत एम्बिशियस होगा मेरे ख्याल में, क्योंकि आपको पता है कि जब एक स्कीम बनती है वगैरह वगैरह, टाइम लगता है। 1 साल में कुछ नज़र आएगा इंशाल्लाह। देखें, और दूसरी बात यह ना कि आपने अपनी सबसे पहले तो मईशत को ग्रैपलिंग विद इकोनॉमी ना, जिस किस्म की इकोनॉमी हमें मिली थी उसको भी तो ठीक करना है ना जी। असद उमर ने कहा कि पेपरा रूल्स इतने बेड़ा गर्क है कि उसमें सबसे ज़्यादा करप्शन उसमें होती है। ये सही बात है, ये सही बात है। सो मतलब ये कि थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन उम्मीद है, एब्सोल्युटली उम्मीद है इंशाल्लाह। जो खड़े हैं हमारे सब बिल्कुल उम्मीद है इंशाल्लाह। ये तो मैं इनकी ज़िंदगियाँ बेहतर होंगी इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। अरबाब साहब, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान, आपने अरबाब साहब सुना, अगर इनको नहीं पता कि उम्मीद है या नहीं है तो शायद फिर किसी और को नहीं पता सिवाय इमरान खान के, उनकी कैबिनेट को। आपने सुना, उम्मीद जो है वो हमें रखनी चाहिए। हम अरबाब साहब को फिर ज़रूर दावत देंगे बिकॉज़ इनके पास सारी ख़बरें होती हैं कि क्या हो रहा है, कब तक हो रहा है। अब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ पाकिस्तान।